اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کا کہنا ہے کہ سانحہ مری حادثہ نہیں انتظامی غفلت ہے، اس سے بڑھ کر انتظامی غفلت نہیں ہو سکتی، سانحہ مری کا پورا حساب ہونا چاہیے، اندوناک سانحہ پر پوری قوم غم میں مبتلا ہے۔ انہوں نے مزید کیا کہا، آپ کو دکھاتے ہیں۔ پوری قوم جو ہے وہ غم میں مبتلا ہے، اور اس سے بڑی میں سمجھتا ہوں کہ انتظامی مجرمانہ غفلت نہیں ہو سکتی، یہ کوئی حادثہ نہیں ہے، جی یہ انٹیلیجنس، کرمنل انٹیلیجنس ہے، اس کا پورا جو ہے وہ پوری قوم جو ہے وہ غم میں مبتلا ہے، اور اس سے بڑی میں سمجھتا ہوں کہ انتظامی مجرمانہ غفلت نہیں ہو سکتی، یہ کوئی حادثہ نہیں ہے، جی یہ انٹیلیجنس، کرمنل انٹیلیجنس ہے، اس کا پورا جو ہے وہ پوری قوم جو ہے وہ غم میں مبتلا ہے، اور اس سے بڑی میں سمجھتا ہوں کہ انتظامی مجرمانہ غفلت نہیں ہو سکتی، یہ کوئی حادثہ نہیں ہے، جی یہ انٹیلیجنس، کرمنل انٹیلیجنس ہے، اس کا پورا